حاضرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے مختصر تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو وفاقی وزیر اسد عمر جی صدارت ہیٹھ این سی او سی اجلاس میں مال پڑن جو وقت صبح جو 6 وگے کھان شام جو 7 وگے تائیں مقرر کیو ویو ہے خریدارن کے سختی سان اسکریننگ ا فیس ماسک سماجی وتی سمیت ایس او پی تے عمل کرن یقین بنن جو فیصلو کیو ویو چیئرمین اسد عمر نیشنل کو آرڈینیٹر لیفٹیننٹ جنرل محمود الزما جی سربراہی میں این سی او سی جو خاص اجلاس لاہور میں تھے اسلام آباد آزاد جموں کشمیر بن صوبن جا نمائندہ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک تھیا ہیں ودی خبریں تفصیل کے لیے وزٹ کرو اسان جی ویب سائٹ awaminewshd.com ائی رسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی